अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। स्टोरी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपके पास भी रियल इंसिडेंट हैं और आप मुझसे शेयर करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर दें। इस स्टोरी की बिगिनिंग मौसम सरमा में हुई, जब मैसाचुसेट्स आहिस्ता आहिस्ता तरक्की कर रहा था और एक बंदरगाह की हैसियत से उभर रहा था। इसी मैसाचुसेट्स के शुमाली हिस्से में स्लिम टाउन मौजूद है, जहाँ ये किस्सा मशहूर हुआ। और ये वहीं से शुरू हुआ जहाँ पर अचानक से बहुत से नौजवान लड़कियों ने अजीबोगरीब हरकतें करना शुरू कर दी, और एक जादूगर ने दावा किया कि इन पर इसने जादू किया है। फिर ये सिलसिला न्यू इंग्लैंड डेनोरस तक फैल गया। एक जानिब तो फ्रांस के साथ जंगें जारी थी, तो दूसरी जानिब बीमारियां इन लोगों को अपनी लपेट में ले रही थी। और अब इस जादूगर के जादू से मुतासरा होने वाली लड़कियों ने, जिनके दिमाग उलट चुके थे, उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि वो शैतान को मानती हैं। एक नामालूम जादूगर के मुताबिक इन पर गज दरजिश जादू किया गया है। कहानी यहाँ पर ही ख़त्म नहीं हुई, बल्कि पहले इन लड़कियों में से चंद एक की शक्लें बदल गईं, तो कोई एक इंसान से दूसरे इंसान में मुंतकिल होने का दावा करने लगी। वो कहने लगी कि उनकी रूहें दूसरे इंसानों में मुंतकिल हो चुकी हैं। इन लड़कियों को डाइन चुड़ैलें भी कहा जाता था। इसके बाद ये लड़कियां जो चुड़ैलें बन चुकी थीं, अपने अपने घरों को छोड़कर एक पुराने मकान में जमा होने लगीं और फिर बाकायदा शैतान की पूजा करने लगीं। और रात के किसी पहर शैतान से या इसके चेलों से मुलाकातें भी करना शुरू कर दी। उन्होंने डाइन को एक जीता जागता रूप दे दिया था। मैसाचुसेट्स में जो हो रहा था वो माजी का तसलसल था और यूरोप से अमेरिका जा पहुंचा था, जहां इससे कबल इन चुड़ैलों जादूगरनियों को जिंदा जलाया जा चुका था या फांसी पर लटका दिया गया था। माइकल हंटर को मैसाचुसेट्स के मेयर ने यह जिम्मेदारी दी कि वो मैसाचुसेट्स को इन चुड़ैलों से पाक करे। और माइकल हंटर अब हाथ में हंटर पकड़े इस मकान की जानिब रवां दवां था। इस वक्त रात के 2 बज रहे थे और वो घोड़ा दौड़ाता हुआ चला जा रहा था। इसने सबसे पहले इस मकान के चारों जानिब आग लगा दी और फिर एक कोने में इन चुड़ैलों के बाहर निकलने का इंतज़ार करने लगा। फिर जब आग पूरे मकान में फैली तो सब चुड़ैलें बाहर की जानिब चीखते हुए आने लगी। माइकल ने रस्सी की मदद से बारी बारी इनके गलों में फंदे लगाए और रस्सियों को बल दे देकर इनकी टांगों में लपेटने लगा, और फिर अपने घोड़े के पीछे इन्हें बांधकर शहर की जेल की तरफ बढ़ने लगा, जहां पर जेल का सुपरिटेंडेंट इसका मुंतजिर था। 2 जून को मैसाचुसेट्स जेल में इन चुड़ैलों को फांसी देने के लिए फंदे लगा दिए गए और बारी बारी इन सबको फांसी दी जाने लगी। यहाँ अजीब सा मंजर था। मरने से पहले चुड़ैलें आसमान की जानिब देखती, चिल्लाती और फिर फांसी पर झूल जाती। मकान में इन चुड़ैलों के साथ साथ इलाके का बिशप, एक नर्स और एक रिटायर्ड जज की भी निशानदेही की गई कि वो भी शैतान के चेले हैं, तो अगली रात इन्हें जेल में फांसी पर लटकाया जाएगा। माइकल हंटर इसी पर खामोश नहीं हुआ, बल्कि इंक्वायरी में लगा रहा, तो पता चला कि जॉर्ज बोर्स, जो मैसाचुसेट्स का वजीर रह चुका था, माइकल ने इसको माइन में इसी के घर में गिरफ्तार किया। और जब घर की तलाशी ली तो पता चला कि वो ही जादूगर है और इन चुड़ैलों का सरबराह है। उसे 19 अगस्त को जिंदा जला दिया गया। जलते वक्त वो बार बार शैतान से मदद तलब कर रहा था। फिर एक जगह से माइकल ने मार्था, एक चुड़ैल के शौहर के गले में रस्सी डालकर एक मैदान में लाने का कहा। फिर ये देखने के लिए काफ़ी लोग जमा होने लगे। उस वक्त की कोर्ट के जज ने उसमें फैसला सुनाया और इन्हें पेनफोर्ट 8 टोर की सज़ा सुना दी गई और उसे भारी पत्थरों के नीचे दबा दिया गया। वो 2 दिन तक पत्थरों में दबा रहा, यहाँ तक कि इसकी मौत हो गई। इस वाक़े को गुजरे अभी 2 ही दिन गुजरे थे कि पता चला कि डेल्फी के इलाके में पहाड़ों से चुड़ैलों के चिल्लाने की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। माइकल को इस मसले का हल करने का भी टास्क दिया गया,
تو وہ اگلی رات ہی ڈیلفی کے پہاڑوں میں پہنچا، جہاں گہری کھائیاں اور خطرناک سرنگیں تھیں۔ وہ ہاتھ میں پستول تھامے آگے بڑھنے لگا ہی تھا کہ ایک سرنگ میں چیخ چیخ کر دور جاتی ہوئی غیر انسانی آوازیں سنائی دینے لگی، جیسا کہ چڑیلیں فرار ہو کر شمالی سمت بھاگ رہی ہوں۔ اس نے تیزی سے اس جانب حرکت کرنا شروع کر دی اور ان کا تعاقب کرنے لگا۔ اسے دور سے روشنی دکھائی دی۔ مائیکل نے یہ دیکھ کر اس روشنی پر فائر کیا ہی تھا کہ سرنگ کے اندھیرے میں اس پہ کوئی جھپٹ پڑا۔ وہ ایک ہوا میں سایہ تھا اور شیطان کا چیلا تھا جو ایک دیوار میں چھپا مائیکل کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ تیزی سے مائیکل کے سر سے چمٹ گیا اور اس کے سر کو دبانے لگا۔ مائیکل درد سے چیخا ہی تھا کہ وہ سایہ ایک دم سے مائیکل کے منہ میں داخل ہو گیا۔ مائیکل کو ایک جھٹکا سا لگا۔ بھاگتی ہوئی چڑیلیں ایک دم واپس سرنگ میں اس کی جانب آنے لگیں۔ وہ مائیکل کے قریب پہنچی، پھر ایک دم زمین پر سجدے میں گر گئی۔ جب مائیکل غیر انسانی انداز میں زمین پر پاگلوں کی طرح ان چڑیلوں کے قریب زمین پر لیٹا ہوا تھا، یہ دیکھ کر سب کی سب چڑیلیں اس پر جھپٹ پڑی اور اس کا خون پینے لگی اور گوشت کھانے لگی۔ مائیکل ایک بار پھر چیخا، اس کی آواز پورے سرنگ میں گونجنے لگی۔ مائیکل ایک دم ہوش میں آنے ہی لگا تھا کہ اس کے ہاتھوں پر چڑیلیں اب اس کی انگلیاں نوچنے لگیں۔ وہ بے بسی سے وہیں سرنگ کی چھت کو گھورتے ہوئے آخری بار چلایا، پھر اس کے جسم سے جگہ جگہ سے خون کے فوارے نکلنے لگے۔ ڈیلفی کی اس پہاڑی کی اس زمین میں دبی سرنگ میں شاید کہیں مائیکل کی ہڈیاں موجود ہیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ ماساچوسٹ کی ان چڑیلوں سے جنگ کرتا رہا، یہاں تک کہ آخری چڑیل کو بھی پھانسی دے دی گئی۔ مگر ڈیلفی کی پہاڑیاں چڑیلوں پراسرariت اور مائیکل کی آخری چیخ کے لیے آج بھی شہرت رکھتی ہیں، اور آج بھی ڈیلفی کی پہاڑیوں میں کہیں کہیں مائیکل کی چیخ سنائی دیتی ہے۔ اگلی سٹوری کینکری قصبے سے ہے۔ کینکری قصبے سے چند کلومیٹر دور سٹون سٹی قبرستان میں وہ عورت آج بھی دکھائی دیتی ہے، جس کی عمر 30 سال کی تھی۔ وہ اکثر سفید لباس پہنے ہوئے ہوتی۔ وائٹ لباس کی وجہ سے اسے وائٹ لیڈی بھی کہا جاتا۔ آرتھر میلر اپنے دادا جان سے وائٹ لیڈی کی کہانی سن چکا تھا۔ اس کے دادا جان کہتے تھے کہ سٹیپنی روڈ پر ایک رات فائر فائٹر اپنی گاڑی میں سے گزر رہے تھے، جب ایک دم سے ایک عورت ان کی گاڑی کے سامنے اچانک سے آ گئی۔ فائر فائٹرز میسن اور ڈرائیور نے فوراً گاڑی کو بریکس لگائے کہ اس عورت کو بچا سکیں، مگر وہ نہ صرف گاڑی کے نیچے بلکہ آس پاس سب جگہ اسے تلاش کیا گیا، مگر وہ ایک پراسرار انداز میں غائب ہو گئی۔ وہ ہوا میں غائب ہو گئی یا پھر تحلیل ہو گئی تھی۔ پھر 4 سال کے بعد وائٹ لیڈی کا ڈھانچہ ایک درخت کے ساتھ بندھا ہوا پایا گیا۔ اس کے لباس کی وجہ سے ہی اس کی شناخت ہو چکی تھی۔ آرتھر بھی اس کی تدفین کے موقع پر خود بھی وہاں موجود تھا۔ مگر پھر اس کے بعد رات کے اندھیرے میں کئی لوگ وائٹ لیڈی کو دیکھ کر اسے بھوت سمجھ کر بھاگے، کئی تو بخار میں مبتلا ہو گئے اور کچھ لوگوں نے قصبہ ہی چھوڑ دیا۔ وائٹ لیڈی کو قبرستان میں اکثر دیکھا جاتا رہا۔ پھر ایک رات وائٹ لیڈی کی قبر سے خون رسنا شروع ہو گیا۔ اگلے دن جب لوگ سو کر اٹھے اور اس راستے سے گزرے تو انہوں نے خود خون بہتا ہوا دیکھا۔ اس قبرستان میں 12 رہباؤں کی قبریں بھی موجود ہیں، جنہیں ایلن گرام نے قتل کیا تھا اور پھر ڈراؤنے خواب دکھائی دینے پر خودکشی کر لی تھی۔ ایک بار تو جسٹن نے خود ایلن گرام کی قبر سے چیخو پکار کی آوازیں سنی، جس کے بعد سے لائٹ بیری کے ہنسنے کی آوازیں آنے لگیں۔ سرخ آنکھوں والے بھوت اور کتے اور روشنی کے تیرتے ہوئے مدار اس قبرستان کا حصہ ہیں۔ کچھ دن کے بعد آرتھر جب گھر میں بیٹھا ہوا تھا تو سوچتے سوچتے اس نے گردن اپنی کرسی سے لگائی اور اس کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ اسے ایسا لگا کہ اس نے خواب میں پیٹر پولکو کی شکل دیکھی ہے۔ وہ ایک دم سے ہڑبڑا کر اٹھا، جو بار بار اس کے تصور میں آ رہا تھا۔
तो उसको कभी सोने नहीं दे रहा था। इसकी उम्र 22 साल थी। इसने पीटर पोल्को की झलक देखी और फैसला कर लिया कि वो आज ही पीटर पोल्को की कब्र खोद कर जरूर देखेगा। 1 घंटे के बाद ऑर्थर पीटर की कब्र खोदकर इसे ताबूत से निकाल रहा था। वो बाहर ज़मीन पर रख रहा था। इसे मालूम था कि इस तरफ कोई आने की जरूरत नहीं करता। पीटर की लाश अभी भी तरोताज़ा थी और इसके सर के बाल अभी भी बढ़ रहे थे। वो जानता था कि पीटर फिर से ज़िंदा होने और ड्रैकुला बनने में पूरे चांद की रात आने में अभी 4 रातें बाकी थी और इसे जल्द से जल्द पीटर के मकान तक पहुंचना था। उसने पीटर की लाश उठाई और काले जंगल की जानिब बढ़ने लगा। कब्र पहले ही वो बराबर कर चुका था, क्योंकि पीटर की रिहाइश रिवायत के मुताबिक इस काले जंगल के पुरस्कार मकान में ही थी और पीटर को इसी मकान में गाड़कर दफन करने से वो पीटर की बदरू इस दुनिया से वापस भेज सकता था। हालांकि वो जानता था कि काला जंगल एक पुरस्कार जंगल है जहां माजी में कई लोग गायब होने के वाकयात पेश आ चुके हैं और आज तक उनका कुछ पता नहीं चल सका। इसे मैरी और इसकी 15 साल लड़की याद आने लगी, जो काले जंगल के करीब पहाड़ी इलाके में गायब हो चुकी थी। वो अक्सर अपनी माँ या दूसरे बच्चों के साथ लकड़ी जमा करने जाती थी। उस दिन की तरह वो मामूल के मुताबिक सुबह उठी कि अपनी माँ के साथ जंगल में जा सके, मगर कुछ नहीं पता चला कि कहाँ एकदम से गायब हो गई। ऑर्थर काले जंगल में चला जा रहा था। पीटर की लाश इसके कंधे पर थी कि इसे अब थकन महसूस होने लगी। इसने एक पेड़ के करीब जाकर पीटर की लाश एक जानिब डाली और दरख्त से टेक लगाकर आराम करने लगा। कुछ देर आराम किया ही था कि इसे लगा कि वो अभी काले जंगल को पूरी तरह नहीं जानता, क्योंकि ये जंगल अब एकदम से अजनबी सा होने लगा था। एकदम से इसे आवाज़ सुनाई थी, जैसे कि कोई छोटा बच्चा इसका नाम लेकर पुकार रहा हो। ऑर्थर ने अपने चारों जानिब देखा। आवाज़ बहुत हल्की थी। वो समझा कि जैसे एक दरख्त अपनी जानिब से खिसक रहे हैं। उसने आंखें फाड़ फाड़ कर देखा। वाकई ऐसा हो रहा था। दरख्त अपनी जगह तब्दील कर रहे थे। पीटर को जो उसने ज़मीन पर रखा था वो भी पीछे रह गया था। वो जिस दरख्त के तले टेक लगा के बैठा था वो भी आगे की जानिब बढ़ रहा था। और फिर इसे बच्चे की आवाज़ एक बार फिर आने लगी। अब ये आवाज़ बहुत खौफनाक थी, जैसे कि कोई बच्चे को ज़िबा कर रहा हो। वो तेज़ी से उठा और आवाज़ की सिमत बढ़ा। पीटर की लाश एक बार फिर इसके कंधे पर मौजूद थी कि एकदम से इसके पाँव की ज़मीन के नीचे से खून निकलने लगा। फिर एक अलमनाक आवाज़ पूरे जंगल में गूंजने लगी। ऑर्थर एक लम्हे को रुका और फिर तेज़ तेज़ आगे बढ़ने लगा। थोड़ी दूर चलने के बाद इसे एक पहाड़ी की चोटी दिखाई देने लगी, जिसके लेफ्ट राइट वो खून आशाम दरख्त मौजूद थे, जो एक लम्हे में इंसानों को अपनी शाखों में लपेट लेते थे। पहाड़ की साइड पर जहाँ पीटर का वो मकान मौजूद था और जहाँ पर उसको पहुँचना था, मगर इससे कबल ही जंगल में काले शेर के गौल की दहाड़ की आवाज़ें आने लगी। अभी तक इसकी किसी शैतानी ताकत से सामना नहीं हुआ था और इसकी ख्वाहिश थी कि जल्द से जल्द पीटर के मकान पर पहुंचा जाए ताकि पीटर से जान छुड़ाई जा सके। ऑर्थर झाड़ियों से बचता हुआ रवा दवा था कि इसे लगा जैसे कोई इसके साथ साथ दरख्तों पर सफ़र कर रहा है और इनकी तादाद एक से ज़्यादा है। फिर एकदम जंगल सीटियों से गूंज उठा, जैसे कि बहुत से लोग सीटियां बजा रहे हों। वो एक लम्हे में जान गया कि ये रोशनी वाला कबीला या सीटी वाला कबीला है, जो काले जंगल से बाहर भूत आर्मी के तौर पर मौजूद हैं। फिर उसी वक्त उसके कंधे पर उसे पीटर की हल्की सी करह सुनाई दी। शायद वो जिंदगी की जानिब लौटने लगा था, क्योंकि एकदम से रोशनी से दिन रात में बदल रहा था और अंधेरा लौट आया था, जो पीटर को जिंदगी की जानिब लौटा रहा था। फिर रोशनी वाले कबीले का ढोल पीटने की आवाज़ जंगल में गूंजने लगी और दरख्तों के चारों जानिब वो लोग नमूदार होने लगे। वो आर्थर को कुछ देर में ही घेरे में ले चुके थे और अपने नेज़ों से घेरा तंग कर रहे थे। इनके कानों में बालियां पुरस्कार रंग से चेहरे ढके हुए थे और वो पीटर को घूर रहे थे।
پیٹر ایک دم آنکھیں کھولے انہیں دیکھ ہی رہا تھا کہ ایک جنگلی نے اس کے سینے میں نیزہ کھوپنے کی کوشش کی، مگر پیٹر کے چہرے پر اب وحشت جاگ اٹھی تھی۔ وہ ایک دم سے اچھلا اور جنگل کی جنگلی بلی کی طرح اس کی گردن پر لپکا اور اس کا خون پینے لگا، مگر اس سے پہلے ہی جنگلیوں کے نیزے ان کے جسم میں پیوست ہو چکے تھے۔ جبکہ آرتھر کونے میں بیٹھا پیٹر اور ان کے جنگلیوں کی لڑائی دیکھ رہا تھا، پیٹر نے ان نیزوں کی ذرا برابر بھی پرواہ نہیں کی، بلکہ ایک دم سے اچھل کر ایک درخت پر جا کے بیٹھ گیا اور جنگلی آواز میں بگل لگانے لگا۔ وہ شاید اپنے ساتھیوں کو پکار رہا تھا۔ اس کے بگل سنتے ہی کالے جنگل میں غمناک بین سنائی دینے لگے۔ کالے درختوں میں سے نکلنے والے ان بھوت افراد کی تعداد بہت زیادہ تھی اور وہ سب روشنی والے قبیلے کے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے۔ آرتھر ایک کونے میں کھسکا اور یہ جنگ دیکھنے لگا، کیونکہ روشنی قبیلہ کے افراد کی تعداد کم ہونے کی لگی اور ڈریکولا بھوت ان کو پکڑ پکڑ کر ان کا خون پینے لگے۔ پیٹر لوگوں کی چیر پھاڑ کرنے لگا۔ پھر سارے کالے جنگل کے کالے درخت سے نکلنے والے لوگ ان مردہ قبائلی لوگوں کی جانب بڑھے اور ان پر کالی مٹی ڈالنے لگے۔ پیٹر نے ایک بار زور سے آواز نکالی اور مخصوص اشارہ کیا اور آرتھر کو دیکھنے لگا جو جنگل میں ایک جانب بھاگ رہا تھا۔ اب سب اس ڈریکولا آرتھر کے پیچھے تھے۔ چند لمحوں میں ہی انہوں نے آرتھر کو جا لیا اور وہیں اس کو چیر کر رکھ دیا اور اس کے جسم کا گوشت کھانے لگے اور خون پینے لگے۔ یہ دیکھ کر پیٹر کے چہرے پر خوفناک مسکراہٹ ابھرنے لگی اور اس کی فوج کینکٹی کے سٹون ایج قبرستان کا رخ کرنے لگی تاکہ وائٹ لیڈی، گراہم، سرخ آنکھوں والے بھوت کتے اور روشنی کے تیرتے مداروں کو سب اپنی فوج میں شامل کر سکیں۔ مگر اسی وقت اندھیرا ختم ہونے لگا اور صبح کے آثار ہونے لگے۔ یہ دیکھ کر پیٹر کی فوج واپس درختوں کی جڑوں میں واپس آنے لگی اور خود پیٹر کالی دلدل میں چھلانگ لگا کر آرام کرنے لگا۔ 4 گھنٹے کے بعد جنگل میں پھر سے گھوسٹ آرمی کا راج تھا کہ جنگل میں پھر سے تیز آواز گونجی اور ایک درخت سے پیٹر کی روح نکلی، کیونکہ پیٹر کی ماں جنگل میں ہی اس کی روح کو بلانے کا منتر پڑھ چکی تھی اور شیطان اس سے وعدہ کر چکا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ایک کالے درخت میں سے پیٹر ایک بار باہر پھر نکلا۔ اب پھر سورج کی روشنی نکلنے لگی تھی۔ یہ دیکھ کر پیٹر پھر سے درخت کی جڑ میں روپوش ہونے لگا، جبکہ وائٹ لیڈی، گرام اور دیگر گھوسٹ پھر سے درختوں کی تہہ میں چھپنے لگے تاکہ کل رات کینکٹی قصبے میں حملہ کر سکیں اور وہاں گھوسٹ آرمی کا قبضہ کرا سکیں۔ اور کل رات ان کے ساتھ پیٹر بھی تھا، جو کینکٹی قصبے کے لوگوں کے لیے ایک ڈراؤنا خواب تھا، اور وہ آج رات ہی کینکٹی کے لوگوں کے خواب میں آنے والا تھا تاکہ سمجھ لیں لوگ کہ پیٹر ابھی مرا نہیں، وہ ایک بار پھر واپس آ گیا ہے۔ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد برطانیہ میں زیر زمین جنگ کی صورت میں اور کسی بھی اٹامک حملے سے بچنے کے لیے بنکرز اور آرٹیفیشل مائنز بنائی گئی، مگر کولڈ وار کے بعد ان سرنگوں اور بنکرز نے اپنی اہمیت کھو دی۔ مگر پھر اچانک سے ان سرنگوں اور بنکرز کی زمین نے بھوتوں کی موجودگی کی وجہ سے شہرت حاصل کرنا شروع کر دی۔ ان میں ان مزدوروں کی روحیں تھیں جو ان کی تیاری میں کام کرتے تھے۔ 1993 میں منسٹر آف ڈیفنس نے ان بنکرز اور سرنگوں کو فوجی مفاد سے آزاد کرتے ہوئے فروخت کر دیا، مگر سرنگ نمبر 1 میں 2 بھوت دیکھے گئے جو سرنگ کی تعمیر کے دوران پتھر گرنے سے کچل گئے تھے۔ وقت گزرتا چلا گیا، مگر یہاں ایسے واقعات سامنے آتے رہے۔ میں جبرالٹر یہاں کیسے آیا اور میرے ساتھ کیا ہوا، یہ میں آپ کو شروع سے بتاتا ہوں، مگر مجھے یہاں لنکا شہر کے پولیس چیف نے اور میئر نے ان سارے واقعات کی انویسٹیگیشن کے لیے یہاں بھیجا۔ مجھے یاد ہے جب میں اس سنسان علاقے میں پہنچا ہی تھا، مجھے ایک جانب سے 1940 کے زمانے کے مشہور گانے کی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ میں نے فوراً ہاتھ میں پکڑا ریوالور پکڑ لیا اور اس جگہ داخل ہونے لگا۔ یہ ایک باورچی خانہ ٹائپ جگہ تھی۔ میں اندر داخل ہوا، چاروں جانب جائزہ لینے لگا، مگر کوئی آواز سنائی نہیں دی۔
میں ایک دم سے اڑا تو میرے پیچھے سے ایک دم وہی موسیقی کی آواز آنے لگی۔ میں ایک دم گھوما تو سمجھ آیا کہ یہ آواز سرنگ کی دیوار میں سے آ رہی ہے۔ میں نے ٹارچ ہاتھ میں پکڑی اور آواز لگائی کہ کون ہے یہاں، مگر خاموشی رہی۔ میں سرنگ میں داخل ہونے لگا اور آگے بڑھا۔ میوزک کی آواز میرے ساتھ ساتھ دیوار میں آگے بڑھنے لگی۔ سرنگ سے اندر کے شاید ایک اور سرنگ گزر رہی تھی۔ میں جیسے ہی مزید آگے بڑھا ایک اور دوسری سرنگ میں داخل ہوا تو مجھے ایک دم دھند سی سامنے محسوس ہونے لگی۔ باہر سردی ضرور تھی مگر اس قدر نہیں کہ دھند ہو جاتی، مگر یہاں دھند تھی۔ میں دھند میں دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا کیونکہ مجھے اب اس دھند میں ایک انسانی چہرہ بنتا دکھائی دے رہا تھا۔ یہاں ہلکی سی روشنی تھی۔ سرنگ میں اب بھی جگہ جگہ پرانے بلب موجود تھے جس میں سے کچھ فیوز اور کچھ ابھی بھی کام کر رہے تھے، مگر ہلکی سردی ضرور تھی۔ میں یہ دیکھ کر پیچھے ہٹا اور سرنگ سے باہر آنے لگا۔ میں سرنگ سے باہر آیا اور اس جانب بڑھنے لگا جہاں پولیس چیف نے مجھے بریف کرتے ہوئے کہا تھا کہ تم بنکرز کا ضرور جائزہ لینا اور سرنگوں کا بھی، کیونکہ ان میں بھوتوں کی موجودگی کی افواہ کچھ زیادہ ہی ہے۔ یہ بنکر 40 سال سے خالی پڑا تھا۔ پہلے اس جگہ کو حکومت کے ہوم آفس میں تبدیل کیا گیا، مگر بھوتوں کی موجودگی کی وجہ سے خالی کرا لیا گیا۔ یہ بنکر درختوں کے ایک جھنڈ میں واقع ہے، جبکہ اس کے لیفٹ اور رائٹ پر پرانے گھر موجود ہیں، مگر اب یہاں پر کوئی نہیں رہتا۔ یہ پرسرار علاقہ ہے۔ یہاں سے گزرنے والے ہائی وے پر سفر کرنے والے لوگوں نے بھوتوں کو دیکھنے کا دعویٰ کیا اور چیخیں سنی۔ کچھ نے ایک آدمی کو بھی دیکھنے کا دعویٰ کیا جو فور مین جیسا لگتا ہے، جس نے سر پہ ہیلمٹ پہنا ہوا تھا، مگر اس کے کپڑے گرد میں لپٹے ہوئے تھے۔ چہرے پر کھال کی جگہ ڈھانچہ موجود تھا جو شاید بھوت تھا۔ میں یہ سب سوچتا ہوا بنکر میں داخل ہوا اور لیفٹ رائٹ دیکھتا ہوا گرد آلود مٹی میں ہوشیاری سے قدم بڑھا رہا تھا کہ ایک دم پرانے لوہے کی جیپ اور پڑی رودیں ایک طرف سے شور کرنے لگی جیسا کہ ان کے نیچے سے کوئی نکلنے کی کوشش کر رہا ہو۔ میں ایک دم رکا اور اس شخص کو دیکھنے لگا جو دوسری جنگ عظیم میں فوجی وردی میں ملبوس تھا۔ وہ ایک دم ہی سامنے آ گیا۔ میں اسے دیکھ کر تھوڑا سا خوفزدہ ہوا۔ اس شخص نے فوجی سٹائل میں مجھ سے کہا۔ اس نے کہا کہ سرجن رپورٹ۔ میں خاموشی سے اسے دیکھتا رہا جس کے چہرے کی کھال ہی غائب تھی اور صرف ہڈیاں تھیں، مگر اس کے یونیفارم پر گرد مٹی بے تحاشا تھی۔ پھر اس نے ایک جیب سے اسٹیل کی پرانی سی سیٹی نکالی اور منہ میں رکھ کر بجانے لگا۔ میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس بنکر میں ایک دم سے قدموں کی آوازیں آنے لگیں اور دیکھتے ہی دیکھتے اس طرح کے بھوت فوجی بنکر کی عمارت میں باہر آنے لگے۔ وہ سب کے سب ایک راؤنڈ میں کھڑے ہونے لگے جیسا کہ فوجی حملے میں جانے کے لیے بٹالین تیار ہو۔ میں یہ دیکھ کر ایک دم سے بھاگا، مگر میرا رخ عمارت کے اندر تھا۔ پتہ نہیں مجھے کیا سوجی تھی کہ میرا رخ عمارت کی جانب ہو گیا۔ میں بنکر میں ایک دم سے جا گھسا۔ جیسے ہی میں بنکر میں داخل ہوا، لوہے کا مین گیٹ ایک دھماکے سے بند ہو گیا۔ میں رکا نہیں بلکہ بھاگتا چلا گیا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ میں کہاں بھاگ رہا ہوں، جبکہ میرے پیچھے کوئی بھی نہیں تھا کہ میں سامنے آنے والے ایک اور دروازے سے ٹکرایا۔ یہ دیکھ کر مجھے ایک جھٹکا لگا۔ اس دروازے کے پیچھے ایک بڑا ہال تھا، مگر اس میں بہت سے فوجیوں کے ڈھانچے موجود تھے جو زمین سے چھت تک ایک دوسرے کے اوپر پڑے تھے۔ میں یہ دیکھ ہی رہا تھا کہ میرے پیچھے سے ایک کرنل نما بھوت کا ڈھانچہ ایک دم سے آیا۔ اس نے مجھے دیکھتے ہی گن تان لی جو مٹی میں اٹی ہوئی تھی، اور اس کے جسم پر جو وردی تھی وہ بھی مٹی میں ہو رہی تھی۔ میں نے اسے ایک لات مارنا چاہی، مگر میری لاش اس کے اندر سے گزر گئی کیونکہ وہ وہاں پہ ہوا کا جھونکا تھا۔ مگر اب مجھے باہر سے بھاگتے ہوئے بھوتوں کی آوازیں آ رہی تھیں جو اسی کے کمرے کی جانب آ رہے تھے۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کہاں پھنس گیا ہوں، کیونکہ اب ہال میں بڑے ڈھانچے اور مجھے دیکھنے کے لیے لپٹنے لگے۔ وہ پرسرار آوازوں میں چلا رہے تھے، مگر فوجی تھے کہ ہال میں داخل ہو رہے تھے۔ میں یہ دیکھ کر سامنے آنے والی سیڑھیوں پر چڑھنے لگا اور بھاگتا ہوا چھت کی جانب جا نکلا، مگر یہ دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے کہ چھت پر پرانے والے ہیلی کاپٹر آسمان پر دوسری جنگ عظیم کی طرح اڑ رہے تھے۔
और फिर मुझे ज़ोर के धमाके की आवाज़ सुनाई दी, जैसा कि कहीं बम गिरा हो। मैं ये देखकर एकदम से लड़खड़ाया और ज़ोर सा झटका लगा। मैंने पीछे देखा तो वही भूत कर्नल मेरे पीछे मौजूद था, जो मेरा पीछा करते करते छत तक आ गया था। वो मुझे देखकर मेरी जानिब बढ़ा। और भी भूत फौजी छत पर आ रहे थे। मैं ये देख रहा था कि छत के ऊपर आसमान पर पैराशूट उतरते दिखाई दिए और वो छत पर उतर रहे थे। फिर वो सब के सब भूत फौजी चारों जानिब से मुझे घेर कर रखने लगे कि अचानक से छत पर खड़े हेलीकॉप्टर में मुझे ले जाने लगे। मगर आसमान से कूदने वाले एक शख्स ने फौजी कोड में इन सब को हिदायत दी। वो चीख रहा था। ये सुनकर उन्होंने मुझे छत से नीचे फेंक दिया। मैं एकदम से छत से नीचे ज़मीन की तरफ आया और ज़मीन से तालाब में गिर गया, जहाँ हज़ारों की तादाद में हड्डियाँ मौजूद थीं। मैं सीधा इन पर गिरा, मगर यहाँ इस कदर बदबू थी कि जब मुझे होश आया तो मेरा सर फटने लगा। मैं खुद हैरान था कि मैं बच किस तरह गया। मैं तालाब से बाहर निकला तो मेरे सामने वही बटालियन मेरा इस्तकबाल करने के लिए तैयार खड़ी थी और एक जानिब पुराने स्टील का घोड़ा खड़ा हुआ था। मैं एकदम से इसकी जानिब भागा और इस पर चढ़ने लगा। मैं तो जैसे पागल हो गया था। होश खो बैठे थे मैंने अपने। मैं इसी सोच में था कि इस बंकर से कैसे बाहर निकलूं, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक भूत नहीं बल्कि भूतों की पूरी फौज मौजूद थी। फिर मैंने इसी वक्त एक फायर की आवाज़ सुनी और लाताद गोलियां मेरी जानिब बढ़ी। मैं एकदम से चीखा कि आसमान से एकदम से बम गिरा और मेरे सामने तालाब में गिर गया। हर जानिब आग लगी हुई थी। फिर मुझे होश नहीं रहा। मुझे नहीं पता कि मैं वहाँ कितनी देर पड़ा रहा। मैं वहाँ न जाने कितनी देर पड़ा रहा, मगर जब मुझे होश आया तो एकदम से उठ बैठा और मैंने अपने आप को जिंदा सलामत देखकर आंखें मलने लगा, क्योंकि इस तालाब में मैं इन्हीं हड्डियों पर पड़ा हुआ था। मेरे जिस्म की हड्डियाँ टूट चुकी थीं। शायद मैं जिंदा था या फिर मुर्दा, मगर मैं इसी बंकर से बाहर जाने के लिए बंकर का दरवाज़ा खोलने की कोशिश करते खुद को ज़मीन पर दरवाजे की तरफ घसीटते हुए देख रहा था। यकीनन मैं जिंदा नहीं था। लिसनर्स, ये इंग्लिश राइटर्स की स्टोरीज थी जो मैंने आपको आज सुनाई। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आएंगी। अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अब मुझे इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में न्यू स्टोरीज़ के साथ। खुदा हाफिज़।